أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قرآن کریم کی مشہور ترین سورتوں میں سے، یعنی سورة الاخلاص، مکی سورتوں میں سے ایک سورہ ہے. اخلاص کا نام اس سورہ کو اس لیے دیا گیا کہ اس میں اس بات کی تعلیم دی گئی ہے کہ عبادت کی ساری قسموں کو اللہ تعالیٰ ہی کے لیے خاص کیا جائے، خالص کیا جائے. سیدنا ابی بن کعب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ مشرکین نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے مطالبہ کیا، انسب لنا ربک، کہ آپ ہمارے لیے اپنے رب کا نسب بیان کیجیے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ سورہ نازل فرمائی اور اللہ تعالیٰ کی ذات اور اس کے معبود برحق ہونے کے سلسلے میں جو بھی غلط قسم کے تصورات اور خیالات پائے جاتے تھے، سبوں کی تردید انتہائی اختصار کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے اس سورہ میں فرما دی. اس لیے یہ سورہ انتہائی جامع سورہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ کا تعارف مختصر ہونے کے باوجود انتہائی جامع انداز میں کروا دیا گیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سورہ کی اہمیت اور عظمت بیان کرتے ہوئے اسے ثلث قرآن، یعنی ایک تہائی قرآن قرار دیا. ایک صحابی قرآن کریم کی تلاوت کر رہے تھے، دوسرے صحابی سن رہے کہ بار بار وہ یہی سورہ پڑھ رہے ہیں. صبح ہوئی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اس دوسرے صحابی نے حاضری دی اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا ذکر کچھ اس انداز میں کیا، گویا کہ انہوں نے اس پڑھنے والے کے عمل کو معمولی اور قلیل جانا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، انہا لتعدل ثلث القرآن، یہ ایک تہائی قرآن کریم کے برابر ہے. ایک دوسری روایت صحیح بخاری کی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین سے پوچھا کہ ایعجز احدکم ان یقرأ فی لیلۃ ثلث القرآن، کہ کیا تم میں سے کوئی اس بات سے عاجز رہے گا کہ وہ ایک رات میں ایک تہائی قرآن کریم پڑھ لے. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین عرض کرنے لگے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی ایک رات میں ایک تہائی قرآن پڑھ لے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قل هو اللہ ایک تہائی قرآن کریم کے برابر ہے. قل هو اللہ ایک تہائی قرآن کریم کے برابر ہے، اس کا مطلب کیا ہے؟ علماء نے اپنے اپنے طور پر اس کو متعین کرنے کی کوشش کی ہے
کسی نے کہا کہ اجر اور ثواب کے اعتبار سے یہ ایک تہائی قرآن مجید پڑھنے کے برابر ہے، کسی نے کہا کہ قرآن کریم کے جو بنیادی مضامین ہیں وہ تین ہیں، اور تین میں سے ایک مضمون اس سورہ میں انتہائی جامعیت کے ساتھ بیان کر دیا گیا ہے۔ تین جو مضامین ہیں بنیادی وہ کیا ہے؟ تو ان تین بنیادی مضامین کے سلسلے میں بھی علماء کا اختلاف ہے۔ موٹے طور پر یہ بات ہم کو ذہن میں رکھنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات اور اس کی توحید کا جو مضمون ہے وہ اس سورہ میں انتہائی جامعیت کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے، اور یہ قرآن کے مضامین کا ایک تہائی حصہ ہے کسی بھی اعتبار سے بات کی جائے، تو اس اعتبار سے یہ قرآن کریم کا ثلث ہے، اس کی ایک تہائی ہے۔ بہرحال ایک بات ہم کو یہاں سمجھ لینے کی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ فرمایا کہ قل ھو اللہ، سورۃ الاخلاص، یہ ایک تہائی قرآن کریم کے برابر ہے، تو کیا یہ ہو سکتا ہے کہ ایک آدمی پورا قرآن مجید نہیں پڑھ کر صرف تین مرتبہ قل ھو اللہ پڑھ لے، اور قل ھو اللہ کا تین مرتبہ پڑھنا اس کے لیے کافی ہو جائے؟ یہ سوال ہے۔ اس کا جواب یہ ہے کہ یہ بات صحیح نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اگر قل ھو اللہ کے پڑھنے پر ثواب دیا جاتا ہے ایک تہائی قرآن مجید کے پڑھنے کا، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ پورے قرآن کو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر کوئی یہ کہے نظر کے طور پر کہ میں پورا قرآن مجید ایک مرتبہ پڑھوں گا یا تین مرتبہ پڑھوں گا، تو ایک مرتبہ قرآن کریم پڑھنے کی نظر مانی کسی نے، اب وہ تین مرتبہ قل ھو اللہ پڑھ لے، تو یہ تین مرتبہ قل ھو اللہ پڑھنا اس کی طرف سے نظر کی ادائیگی کے لیے کافی نہیں ہونے والا، یا تین مرتبہ پڑھنے کی بات کی ہے اور نو مرتبہ قل ھو اللہ پڑھ لے اور یہ سمجھے کہ نظر پوری ہو گئی، تو نظر پوری ہونے والی نہیں ہے۔ کسی عالم نے اس کو مثال کے ذریعے واضح کرتے ہوئے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مسجد حرام میں ایک نماز یہ ایک لاکھ نماز سے زیادہ فضیلت والی ہے۔ اب کوئی شخص ایک نماز مسجد حرام میں پڑھ لیتا ہے اور پھر وہ کہتا ہے کہ اب میں نے ایک لاکھ نماز پڑھ لی ہے، مزید مجھ کو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، تو کیا یہ بات اس کی طرف سے صحیح ہو سکتی ہے؟ ظاہر سی بات ہے کہ صحیح نہیں ہو سکتی ہے۔ تو جس طرح یہاں یہ بات صحیح نہیں ہو سکتی کہ ایک لاکھ نماز کے برابر ہے اس لیے پڑھنے کی ضرورت نہیں، اسی طرح قل ھو اللہ کے حوالے سے بھی یہ بات صحیح نہیں کہ بس قل ھو اللہ پڑھ لیا جائے اور یہ کافی ہو جائے۔ قل ھو اللہ کو اللہ نے ایک تہائی قرآن مجید کے برابر قرار دیا، یہ اس کی عظمت کے اظہار کے لیے ہے، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کے بندوں پر اس کا فضل ہے، اس کا احسان ہے کہ تھوڑی محنت کر کے زیادہ ثواب تم کما سکتے ہو، لیکن بندے کی طرف سے یہ بڑی احسان ناشناسی کی بات ہے کہ جس اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنے اس فضل سے نوازا ہے وہ اس کے ساتھ سرد مہری کا معاملہ کرے، اور اس کے جو دوسرے پیغامات ہیں اس کی طرف سے جو دوسرے ہدایات ہیں ان کو نظر انداز کر دے، ان کو پڑھنے کی ضرورت محسوس نہیں کرے۔ مثال کے طور پر ایک بلڈنگ بنانی ہے، ایک عمارت تعمیر کرنی ہے، پوری کی پوری بلڈنگ بنانی ہے، مالک جو بلڈنگ بنوانے والا وہ یہ کہتا ہے کہ خاص چھت بنانے والے کو اتنی اجرت دی جائے گی جتنی اجرت پوری بلڈنگ بنانے پر ہم نے دی ہے، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ صرف اب چھت ہی پر توجہ کی جائے گی اور دوسری چیزوں کو چھوڑ دیا جائے گا، تو یہ سوچ غلط ہے کہ صرف قل ھو اللہ پر اکتفا کیا جائے۔ قل ھو اللہ پڑھنے سے اجر مل سکتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ثلث قرآن کہہ کے اس کی عظمت کو واضح کیا ہے، یہ ساری باتیں ذہن میں رہنی چاہیے، قل ھو اللہ کا اہتمام کرنا چاہیے، خوب پڑھنا چاہیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ
پورا قرآن مجید بھی پڑھنا ہمارے پروگرام میں شامل ہونا چاہیے تاکہ اللہ کی ہدایات کو ہم مکمل طور پر سمجھ سکیں اور دوسرے جو مضامین ہیں وہ بھی ہماری زندگی کا حصہ بنے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سورۃ الفاتحہ کے حوالے سے مزید فضیلت اور عظمت کی باتیں کی ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا کہ ایک صحابی قل ہو اللہ پڑھ رہے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے وجبت، واجب ہو گئی۔ صحابہ نے پوچھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا واجب ہو گئی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الجنہ، جنت اس کے لیے واجب ہو گئی۔ جنت کیوں واجب ہو رہی ہے؟ تو ایک اور روایت کے ذریعے اس کو ہم سمجھتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی ہیں حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے صحیح بخاری میں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ صحابی مسجد قباء میں امامت کیا کرتے تھے۔ امامت کرنے کا انداز اور طریقہ یہ تھا کہ ضم سورہ کے طور پر سب سے پہلے سورۃ الفاتحہ کے بعد قل ہو اللہ پڑھتے اور پھر کوئی سورہ پڑھتے۔ لوگوں نے کہا کہ یا تو تم دوسری سورہ پڑھو، صرف دوسری سورہ پڑھو، یا صرف قل ہو اللہ پڑھو، یہ دوسری سورتوں کے ساتھ ہر رکعت میں اس کو ملانے کی کیا ضرورت ہے؟ کہا کہ تمہاری مرضی، اگر تم چاہو تو مجھ کو امام بنائے رکھو یا مجھے ہٹا دو، لیکن میں تو اپنا یہ عمل جاری رکھوں گا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک بات پہنچائی گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت کیا کہ کیا وجہ ہے، اس سورہ کو کیوں پڑھتے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ مجھے اس سورہ سے محبت ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حبک ایاہا ادخلک الجنہ، تیرا اس سورہ سے محبت کرنا تجھے جنت میں داخل کر دے گا۔ اس سورہ سے محبت کیوں ہے؟ تو ایک اور روایت ہے صحیح بخاری میں کہ ایک اور صحابی ہے کہ جن کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے امیر بنایا ہے، ان کا بھی طریقہ یہ ہے کہ وہ ہر رکعت میں اس سورہ کو پڑھتے ہیں۔ لوگوں نے روکنا چاہا تو رکے نہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک بات پہنچی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس سے پوچھو کہ کیوں وہ پڑھتا ہے یہ؟ تو انہوں نے کہا کہ اس میں اللہ کی صفت بیان کی گئی ہے، اس لیے میں اس سورہ سے محبت کرتا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس سے یہ کہہ دو کہ اللہ بھی اس سے محبت کرتا ہے۔ اس سورہ کی اہمیت اس روایت کی روشنی میں ہمارے سامنے ہے کہ اس میں اللہ کی صفت بیان کی گئی ہے، اس کی ذات کے حوالے سے جو غلط تصورات پیدا ہو گئے تھے ان کی تردید کر دی گئی ہے، اور اللہ تعالیٰ کی ذات کے سلسلے میں جو عقیدہ ایک مسلمان کا ہونا چاہیے ان کی وضاحت انتہائی اختصار کے ساتھ کر دی گئی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا ہے کہ جو شخص قل ہو اللہ کے ساتھ معوذتین یعنی قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس پڑھے صبح شام تین تین مرتبہ، تو یہ تینوں صورتیں اس کے لیے حفاظت کے لیے کافی ہو جانے والی ہے ہر قسم کی بلا اور ہر قسم کی مصیبت کے حوالے سے۔ ان تمام روایات کی بنیاد پر جو پیغام ہم کو لینا ہے وہ یہ کہ ہم کو قل ہو اللہ پڑھنے کا خوب اہتمام کرنا چاہیے، اور یہ پڑھنا بصیرت کی بنیاد پر ہونا چاہیے، سمجھنے کی بنیاد پر، سمجھ کر پڑھے ہم کہ اللہ ہمارا کون ہے، اس کی صفتیں کیا ہے، اور اس کے سلسلے میں جو غلط عقائد ہیں وہ کیا ہے، اللہ تعالیٰ ان غلط عقائد سے محفوظ ہے۔ اللہ جو ہمارا رب ہے ان صفتوں کا مالک ہے، اللہ نے ان صفتوں کو اس سورہ میں چونکہ بیان فرمایا ہے، ہم اللہ سے محبت کرتے اور اس محبت کی بنیاد پر اس سورہ کو پڑھیں گے، ہم خوب پڑھیں گے، ثلث قرآن کا بھی ثواب ملے گا اللہ نے چاہا تو، اور اس محبت بھری تلاوت کی بنیاد پر اللہ کی محبت بھی ہم کو ملے گی، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت کی بنیاد پر جنت کے بھی ہم مستحق ٹھہریں گے انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اس کی توفیق سے نوازے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم،